السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ آپ کا میزبان اویس رضا نوری اس وقت ہم خواجہ غریب نواز کی بارگاہ میں حاضر ہیں اور یہ خواجہ غریب نواز کی بارگاہ میں کوٹے سے چادر آئی ہوئی ہے اور یہ چادر شریف پیش ہونی ہے انشاءاللہ سٹارٹ پوائنٹ ویڈیو دیکھتے رہیں ترجمة